नमाज कबूल होने की क्या निशानी है? जब कोई इंसान नमाज के लिए खड़ा होता है, क़याम करता है, रुकू और सजूद करता है, तो कैसे मालूम होगा, कैसे पता चलेगा इस इंसान की नमाज अल्लाह ताला ने कबूल कर ली है? नमाज कबूल होने की कौन कौन सी निशानियां हैं? जब किसी इंसान की नमाज को शर्फ़ कबूलियत का दर्जा मिल जाता है तो उसके इंसान के घर में 5 निशानियां ज़रूर ज़ाहिर होती हैं। अगर तुम अपने घर में ये 5 निशानियां देखो तो समझ जाना कि तुम्हारी पढ़ी गई नमाजें, तुम्हारा खड़ा होना, तुम्हारा रुकू और सुजूद करना अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमाज कबूल होने की 5 निशानियां कौन सी हैं? जब किसी इंसान की नमाज अल्लाह के हजूर शर्फ़ कबूलियत पा लेती है तो उसके असरात महज उसके दिल या इबादात के दौरान खुशू और खुजू तक महदूद नहीं रहते, बल्कि वो उसके घर, उसके माहौल, उसके ताल्लुकात और उसके तर्ज ज़िंदगी में भी वाज़ह तौर पर नज़र आते हैं। ये निशानियाँ ऐसे चिराग की मानिंद हैं जो एक घर को रोशनी से भर देते हैं, ऐसे खुशबू की मानिंद हैं जो हर कोने में महकने लगती हैं। अगर तुम ये निशानियाँ अपने घर में देख रहे हो तो खुश हो जाओ, तुम्हारी नमाजें अर्श इलाही तक पहुँच चुकी हैं। लेकिन अगर ये निशानियाँ तुम्हारे घर में मौजूद नहीं तो तुम्हें संजीदगी से अपनी नमाजों पर गौर करने की ज़रूरत है। ज़रा सोचो, तुम वज़ू करके पाक साफ होते हो, मुसल्ले पर खड़े होते हो, अल्लाह अकबर कहते हो, क़याम करते हो, रुकू में झुकते हो, सजदे में पेशानी रख देते हो, तुम्हारा जिस्म नमाज अदा कर रहा होता है, तुम्हारी ज़बान तस्बीह पढ़ रही होती है, मगर तुम्हारा दिल, तुम्हारी रूह, क्या वो भी अल्लाह के हजूर झुक चुकी? मगर असल सवाल ये है कि क्या तुम्हारी ये नमाज वाकई अल्लाह ने कबूल कर ली, या ये बस एक फ़र्ज़ अदा हुआ जो ज़मीन पर रहा, आसमान की तरफ उठ ही ना सका? क्या तुम्हारी दुआएं अर्श तक पहुंच चुकी हैं, या वो हवाओं में ही तहलील हो गई? ये वो सवाल है जो हर सजदा करने वाले को ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि नमाज सिर्फ झुकने का नाम नहीं है, ये एक राज है, एक कनेक्शन है, एक रूहानी दरवाज़ा है जो बंदे को अल्लाह से जोड़ देता है। लेकिन ये दरवाज़ा किसके लिए खुलता है? कौन खुश नसीब हैं जिनकी नमाजें आसमानों तक जा पहुंचती हैं? वो कौन बदकिस्मत हैं जो हर रोज़ सजदे करते हैं मगर उनकी पेशानी ज़मीन पर ही रहती है, अर्श तक नहीं पहुंचती? तुम कैसे जान सकते हो कि तुम्हारी नमाज रद्द हो चुकी या कबूल हो गई? क्या कोई ऐसी निशानी है जो तुम्हें बता सके कि तुम्हारी नमाज अल्लाह को पसंद आ गई? हाँ, ऐसी निशानियां हैं, और वो कहीं और नहीं, तुम्हारे अपने घर में ज़ाहिर होती हैं। अगर तुम्हारी नमाजें वाकई कबूल हो गई हैं तो तुम्हारे घर में 5 ऐसी निशानियां ज़रूर ज़ाहिर होंगी जो ये ऐलान करेंगी कि तुम्हारी नमाजें आसमान की तरफ उठाई जा चुकी हैं और अल्लाह ने उन्हें कबूल कर लिया है। लेकिन अगर ये निशानियां तुम्हारे घर में मौजूद नहीं तो होशियार हो जाओ। कहीं ऐसा ना हो कि तुम हर रोज़ नमाज पढ़ रहे हो मगर तुम्हारी सजदा रेज़ी महज एक रस्मी अमल बन चुका हो। क्या तुम जानते हो कि वो 5 निशानियां क्या हैं? अगर तुम अपने घर में उन्हें देख लो तो समझ जाना, तुम्हारी नमाज का नूर तुम्हारे वजूद और तुम्हारे माहौल में सरायत कर चुका है। मगर अगर वो निशानियां नहीं हैं तो शायद वक्त आ गया है कि तुम अपनी नमाजों पर गौर करो। नमाज कबूल होने की सबसे पहली निशानी घर में सुकून और बरकतों का नज़ूल। क्या तुमने कभी ऐसे घरों को देखा है जहां हर वक्त बेचैनी, झगड़े और परेशानियां छाई रहती हैं, जहां ज़रा ज़रा सी बात पर तलखियां बढ़ जाती हैं, दिलों में नफरतें जगह ले लेती हैं और सुकून नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं रहती? अगर तुम्हारी नमाजें कबूल हो चुकी हैं तो तुम्हारा घर इन तमाम परेशानियों से आज़ाद हो जाएगा। तुम महसूस करोगे कि तुम्हारे घर में एक रूहानी सुकून आ चुका है, दिलों में मोहब्बत पैदा हो गई है, बरकत इतनी बढ़ गई है कि कम वसाइल में भी जिंदगी आसान महसूस होने लगेगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी जो लोग ईमान लाते हैं उनके दिल अल्लाह के जिक्र से मुतमईन हो जाते हैं। सुन लो, अल्लाह के जिक्र ही से दिलों को सुकून नसीब होता है। जब नमाजें कबूल हो जाती हैं तो इनका नूर पूरे घर में फैलने लगता है और घर एक जन्नत का मंजर पेश करने लगता है। अगर तुम्हारे घर में सुकून, मोहब्बत और इत्मीनान है तो जान लो कि तुम्हारी नमाजों ने असर दिखाना शुरू कर दिया। नमाज कबूल होने की दूसरी निशानी, रिज्क में कुशादगी और बरकत। क्या तुम जानते हो कि नमाज ना सिर्फ आखिरत की कामयाबी का जरिया है बल्कि दुनिया में भी अल्लाह की रहमतों को खींच लाती है? जो घर नमाज की रोशनी से मुनव्वर हो जाता है वहाँ रिज्क के दरवाजे खुलने लगते हैं। अगर तुम देखो कि तुम्हारे घर में कमाई में बरकत हो रही है तो थोड़े में ज़्यादा हो रहा है और बेबरकती का खात्मा हो रहा है, तो ये तुम्हारी नमाज की मकबूलियत की एक बहुत बड़ी अलामत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज नूर है। यह नूर इंसान की ज़िंदगी के हर पहलू को मुनव्वर कर देता है और रिज़्क के दरवाजे भी खोल देता है।
جو نماز کو اپنا لیتا ہے اس کے رزق میں اللہ تعالیٰ وسعت پیدا کر دیتا ہے، اور جو نماز سے غافل ہوتا ہے اس کے رزق سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ اگر تم اپنے گھر میں دیکھو کہ مالی پریشانیاں کم ہو رہی ہیں، حلال رزق آسانی سے ملنے لگا ہے اور بے برکتی ختم ہو گئی ہے، یقین رکھو کہ تمہاری نمازیں تمہارے حق میں قبول ہو چکی ہیں۔ نماز قبول ہونے کی تیسری نشانی گھر میں محبت اور اتفاق پیدا ہونا۔ کیا تم نے ایسے گھروں کو دیکھا ہے جہاں ہر وقت اختلافات، بحث و تکرار اور ناراضگیاں چلتی رہتی ہیں، جہاں بہن بھائی ایک دوسرے کے خلاف ہوتے ہیں، والدین اور اولاد کے درمیان محبت کی جگہ دوریاں آ چکی ہوتی ہیں؟ اگر تمہاری نماز قبول ہو چکی ہے تو تمہارے گھر میں ان سب چیزوں کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کی جگہ محبت، رحمت اور اتفاق پیدا ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے۔ جب ایک گھر کے افراد نماز کے پابند ہو جاتے ہیں تو ان کے دلوں سے نفرت اور حسد کا زہر نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور ان کے دل ایک دوسرے کے لیے نرم ہو جاتے ہیں۔ تم محسوس کرو گے کہ پہلے جہاں چھوٹی چھوٹی باتوں پر ناراضگی ہو جاتی تھی، اب وہاں درگزر آ چکا ہے۔ جہاں پہلے بدگمانیاں ہوتی تھیں، اب وہاں خلوص پیدا ہو چکا ہے۔ یہ وہ محبت ہے جو نماز کی قبولیت کا ثبوت دیتی ہے۔ نماز قبول ہونے کی چوتھی نشانی، اولاد کا نیک اور فرما بردار بن جانا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری اولاد تمہارے لیے باعث فخر بنے، نیک اور صالحہ ہو، تو اپنی نمازوں پر توجہ دو۔ جو نماز قبول ہو جاتی ہے وہ اولاد پر بھی بڑا اثر ڈالتی ہے۔ تم محسوس کرو گے کہ تمہاری اولاد تمہاری فرما بردار ہو گئی ہے، ان کے اخلاق میں بہتری آ رہی ہے اور وہ دین کی طرف مائل ہونے لگے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، یعنی اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور خود بھی اس پر ڈٹے رہو۔ جو شخص خود نماز کا پابند ہوتا ہے اس کے گھر میں بھی نماز کی برکتیں نظر آنے لگتی ہیں، اور سب سے بڑی برکت یہ ہے کہ اس کی اولاد نیک ہو جاتی ہے۔ اگر تم دیکھو گے تمہارے بچے برے کاموں سے بچ رہے ہیں، تمہارے والدین تم سے خوش ہیں اور تمہارے بہن بھائی محبت سے رہ رہے ہیں، تو یہ تمہاری نماز کی مقبولیت کی ایک بڑی علامت ہے۔ نماز قبول ہونے کی پانچویں نشانی، مصیبتوں کا ٹل جانا اور دعائیں قبول ہونے لگ جانا۔ یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے، ہر انسان کو کسی نہ کسی مشکل، کسی نہ کسی پریشانی کا سامنا ضرور ہوتا ہے، لیکن اگر تم دیکھو کہ تمہاری دعائیں فوراً قبول ہونے لگی ہیں اور تمہاری پریشانیاں خود بخود ختم ہو رہی ہیں، تو جان لو کہ یہ تمہاری نمازوں کی قبولیت کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یعنی نماز اور صبر کے ذریعے مدد طلب کرو۔ بے شک نماز ایک بھاری چیز ہے، مگر ان کے لیے نہیں جو اللہ کے حضور جھکنے والے ہیں۔ جو شخص نماز کا عادی ہو جاتا ہے، اللہ اس کی ہر پریشانی کو آسان کر دیتا ہے اور اس کے راستے کی ہر رکاوٹ کو ہٹا دیتا ہے۔ اگر تم دیکھ رہے ہو کہ تمہارے مسائل حل ہو رہے ہیں، دعائیں قبول ہو رہی ہیں اور مصیبتیں ٹل رہی ہیں، تو یقین کر لو کہ تمہاری نمازیں قبول ہو چکی ہیں۔ محترم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ شیطان کو سب سے زیادہ تکلیف کس چیز سے ہوتی ہے؟ کیا تم جانتے ہو کہ وہ کون سا عمل ہے جس سے شیطان کو سب سے زیادہ تکلیف پہنچتی ہے؟ وہ کس چیز سے سب سے زیادہ جلتا ہے، تڑپتا ہے اور گھبرا کر چیخ اٹھتا ہے؟ یہ نماز ہے۔ جی ہاں، نماز وہ عبادت ہے جو شیطان کے پورے نظام کو ہلا کر رکھ دیتی ہے، اس کے مکروہ منصوبوں کو برباد کر دیتی ہے اور اس کی ساری چالوں کو خاک میں ملا دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شیطان ہر ممکن کوشش کرتا ہے کہ بندہ نماز نہ پڑھے۔ وہ سستی اور کاہلی کے جال بچھاتا ہے، وقت ضائع کراتا ہے، فضول کاموں میں لگا دیتا ہے اور یہاں تک کہ بہانے سکھاتا ہے کہ ابھی نہیں، بعد میں پڑھ لوں گا، اور اگر کوئی شخص اس کے تمام حربوں کو شکست دے کر نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو جائے تو شیطان ہار نہیں مانتا اور اس کی نماز کو خراب کرنے کا، خشوع و خضوع چھیننے اور اسے بے اثر بنانے کے لیے نئی چالیں چلنے لگتا ہے۔ جب بندہ نماز ادا کر لیتا ہے تو شیطان کا اگلا وار شروع ہوتا ہے۔ وہ فوراً اس کے دل میں وسوسے ڈال دیتا ہے، تمہاری نماز قبول نہیں ہوئی، تم تو گناہ گار ہو، اللہ کو تمہاری نماز کی کیا ضرورت، تم سے وضو بھی صحیح نہیں ہوا، تمہاری نیت میں بھی کمی تھی، تمہارا دھیان بھی ادھر ادھر تھا۔ یہ وسوسے اتنے خطرناک ہوتے ہیں کہ بعض لوگ بار بار وضو کرتے رہتے ہیں، بعض اپنی نیت پر شک کرنے لگتے ہیں اور بعض تو اس قدر پریشان ہو جاتے ہیں کہ وہ نماز پڑھنے کے باوجود مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ چیز ہے جو شیطان چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ بندہ اپنی نماز کی قدر کرنا چھوڑ دے اور اگر وہ نماز پڑھ لے تو اسے ضائع کر دے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ شیطان کے ان وسوسوں سے بچا کیسے جائے؟ شیطان کے وسوسوں کا سب سے بہترین علاج یقین اور بھروسہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورہ توبہ آیت نمبر 120، یعنی اللہ نیک لوگوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ یہ شیطان کا فریب ہے کہ وہ تمہیں تمہاری نمازوں پر شک میں ڈال دیتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے۔ اگر شیطان وسوسے ڈالے کہ تمہاری نماز قبول نہیں ہوئی تو فوراً جواب دو، میرا کام نماز پڑھنا ہے، قبول کرنا اللہ کا کام ہے۔
وہ میرا رب بڑا کریم ہے۔ اگر وہ کہے کہ تم گناہگار ہو تو فوراً یاد رکھو کہ رحمت الہی ہر گناہ سے بڑی ہے۔ اگر وہ کہے کہ تمہاری نماز میں کمی تھی تو جان لو کہ اللہ اخلاص دیکھتا ہے، ظاہری خامیاں نہیں۔ بس ہمیشہ اللہ پر بھروسہ رکھو، وسوسوں کو رد کرو اور ہر نماز کے بعد پورے یقین سے دعا کرو، یا اللہ میری نماز قبول فرما، بے شک تو دعائیں سننے والا اور قبول کرنے والا ہے۔ یہی یقین شیطان کے ہر وسوسے کو جلا کر راکھ کر دے گا۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔